नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ूअ हम तरतीब दे रहे हैं ये भी कानून फ़ितरत के मुताबिक समझने की कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ज़िंदगी में बहुत सारे फ़ायदे होंगे। याद रखें, हमारी वीडियोज़ का बनाने का जो मकसद है वो इंसानों की इस्लाह करना है, क्योंकि हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया गया और एक वक्त में फ़रिश्ते से भी ऊपर खड़ा कर दिया और दूसरी जगह शैतान से भी बदतर हो गए हम लोग। अब ये फ़ैसला हमने करना है कि हम खड़े कहाँ हैं, क्योंकि हमारे जो अमाल हैं उस पे ही फ़ैसले होंगे। क़यामत में जन्नत और जहन्नम ये दोनों चीज़ें इसीलिए तैयार की गई हैं अल्लाह पाक ने। और फ़ैसला ये होगा कि जो उसका फर्माबरदार है वो उधर जाएगा दाएं हाथ वालों में, और जो नाफरमान है वो बाएं हाथ वालों में। फिर जूते जो पड़ेंगे वो सबको पता चल जाएगा। इस दुनिया में हम आर्ज़ी तौर पर भेजे गए हैं, और जब आर्ज़ी तौर पर भेजे गए हैं तो हमें अल्लाह ने वो अक्ल व दानिश दी है जो किसी और इंसान के किसी और मखलूक के पास, माज़रत के साथ, किसी और मखलूक के पास वो पावर नहीं। जैसे फ़रिश्तों को तरतीब दिया गया तो फ़रिश्तों के अंदर तो बदी का अंसर ही नहीं, उनके अंदर मुखालफत का जज्बा ही नहीं, ना वो सोच सकते हैं, क्योंकि वो एक समझ लें कि रिबोटिक सिस्टम है। जैसे हम इंसान तैयार कर लेते हैं, अपने लिए रिबोट तैयार कर लेते हैं, उसमें एक मकसूद। लेकिन अल्लाह का तो रिबोटिक सिस्टम क्या बात है, सुबहान अल्लाह। वो उसका तो मुकाबला ये सारी उम्र लगे रहें तो उस जैसी एक चीज़ भी नहीं बना सकते दुनिया में। और तो ये इन्होंने क्या करना है। लेकिन ये नाफरमानी का जिस लेवल पे इजहार करते हैं, क्योंकि जितनी भी कौमें आई आप उनको देख लीजिए, उन सब कौमों ने अपने अपने नबियों के मुखालिफ गए, और जब जब मुखालिफ गए तो उसके असरात उनके ऊपर क्या पड़े, उनको कैसे कैसे अजाब दिए गए, ये हमारे सामने है। लेकिन हम लोग बच्चों में इसलिए शायद बच्चों में कि वो आखिरी नबी हैं, और इस कायनात के अंदर से अगर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को ही अगर हम थोड़ी देर के लिए साइड पे कर दें तो इस दुनिया में बचता कुछ नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने ये दुनिया बनाई ही सरकार के लिए है, और सरकार जब दुनिया में तशरीफ़ लाए उनकी ज़िंदगी हमारे लिए एक नमूना। अब उस नमूने को देखें, उस ज़िंदगी के इस सिस्टम को देखें, अगर यहाँ पे मेरे लिए एक बड़ी हैरत अंगेज़ बात है, मैं भी उसका उम्मती हूँ, लेकिन मैंने चूँकि इम्प्लीमेंट किया अपनी ज़िंदगी में और उस चीज़ों को बहुत बेहतरीन पाया। लेकिन एक आम इंसान में जब भी बात करता हूँ तो ये कहा जाता है कहाँ आका सलाम की ज़ात और कहाँ हम, वो तो बड़ी ऊँची हस्ती थे, बड़ी वो अल्लाह पाक ने मुंतखब किया था, या अल्लाह पाक के वो, मैं मानता हूँ सब कुछ, मैं मानता हूँ, ठीक है। उनके अंदर जज्बा भी ज़्यादा था एक आम इंसान से, क़ुव्वत फ़ैसला भी ज़्यादा थी, उनकी अक्ल व दानिश कहीं ज़्यादा थी एक आम इंसान से, किसी भी नबी से कहीं से बढ़ के। तमाम दुनिया आलम में जितने भी इंसान दुनिया में गुज़रे हैं या आज से पहले गुज़रे हैं, गुज़रेंगे, सबसे ज़्यादा अक्ल व दानिश आका सलाम। क्योंकि हम देखते हैं कि 65 बरस की उम्र में सरकार ने, 63 बरस की उम्र में सरकार ने वो काम कर दिखाया कि जो शायद दुनिया के किसी और माशरे के अंदर मुमकिन नहीं था। क्योंकि नबियों को जब ज़िंदगी दी गई तो उनको हज़ार साल, 1500 साल, 2 साल, हज़ार साल ज़िंदगी दी गई, लेकिन नताइज जब देखते हैं तो वहाँ पे बिल्कुल उसके बरक्स निकलते हैं कि चंद लोग मुसलमान हुए या कुछ लोग मुसलमान हुए, कुछ लोग ईमान लाए, बाकी ठट्ठे और मजाक करते रहे और आखिर अज़ाब का शिकार हुए। लेकिन आका सलाम की ज़िंदगी के अंदर एक बड़ा एक कशमाती जो है कि अल्लाह पाक ने शख्सियत बनाई कि उनके अंदर जो, अगर हम उनकी ज़िंदगी का गुजारने का जो पैरामीटर देखते हैं वो कमाल का है। कि जब पूछा गया कि ओद पहाड़ को सोने का बना दिया जाए तो सरकार फरमाने लगे कि ओद पहाड़ को सोने का, तो सरकार फरमाने लगे कि मैं ये मुनासिब पसंद करता हूँ कि मैं एक कोई भूखा रहूँ, फिर मुझे खाना मिले और मैं अपने अल्लाह का शुक्र अदा करूँ। तो देखिए ये क्या चीज़ है, क्या इसमें खुराक का आंसर अगर अल्लाह के रसूल चाहते तो तमाम दुनिया उनके कदमों के तले लाके फेंकी जाती। फिर सैयदना उमर को देख लीजिए, मतलब इमाम खलीफा बन गए और इतनी लंबे चौड़े एक जगह पे हुकूमत की। फिर सैयदना अली रज़ी अल्लाह सरकार को देख लीजिए, फिर आप अबू बकर, हज़रत उस्मान गनी को देख लीजिए, तमाम को मुशाहिदा कर लीजिए, सब के सब को देखेंगे, सब के सब फाके, सब के सब बहुत टाइम के बाद खाना खाना। क्या ठीक लिया, मान लिया कि हमने आका सलाम की ज़ात तो ज़बरदस्त है, वो तो अल्लाह ने ख़ुद तरतीब दिया, उनके अंदर पावर ज़्यादा थी, लेकिन हज़रत सैयदना उमर मतलब एक इस्लाम से दूर थे, मुखालिफ थे, लेकिन अल्लाह पाक लेके आए और फिर देखे वो कैसा उन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए, ये मेरे रब को मंजूर था। तो ये सब कुछ अगर देखते हैं तो एक तरतीब है। तो तरतीब के हवाले से आज जो हमारी वीडियो है वो ये इस हवाले से बनाई जा रही है कि जो हरीड़ है ये एक खुश्क सर्द मिजाज की चीज़ है, लेकिन मुआशरे के अंदर इसको ना एवं मुँह उठा के फकीरों की सूरत में इस्तेमाल करवा दिया जाता है। किस लिए? कब्ज़ है, इसको दे दिया जाए।
خدا را میری بات کان کھول کے سن لیجئے. جیسے آپ کو اور ہمیں بلا مقصد نہیں بنایا گیا، اسی طرح ان چیزوں کو بھی بلا مقصد نہیں بنایا گیا. کھانے پینے کا جتنا نظام ہے سب ایک مقصد کے تحت ہے، اور ہماری ویڈیوز بنانے کا تسلسل بھی اور مقصد بھی یہی ہے کہ آپ لوگوں کو خدا کے لیے آگاہی دی جا سکے کہ یہ نظام ایک ترتیب کے تحت ہے، اس کو ایک رول کے تحت گزاریے، اور آنکھیں بند کر کے منہ اٹھا کے جانوروں کی طرح جو دل چاہے وہ استعمال مت کیجیے. یہاں پہ لوگوں نے اس بات کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے کہ جو کچھ دنیا میں پیدا ہوا ہم نے کھا کے ہی مرنا ہے. نہیں ہے ایسا. اللہ پاک نے اتنی ساری چیزیں اس لیے پیدا کی ہیں کہ جس انسان کے لیے جو چیز ٹھیک نہیں وہ نہ کھائے، اس کے لیے اس کے اپوزٹ چیزیں پیدا کر دی. اب ایک انسان نارمل لائف گزار رہا ہے، اس کو کانسٹیپیشن نہیں ہے، گیسٹرک نہیں ہے، کوئی بھی اس کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے، اس کا بلڈ پریشر شوٹ نہیں کرتا، اس کے جسم میں تھکن نہیں ہوتی، انزائٹی کا ڈپریشن کا شکار نہیں ہے، سیکشل لائف بہت اچھی گزر رہی ہے، اور باقی سارے معاملات بھی ٹھیک ہیں، تو ٹھیک ہے بھائی، وہ کھا سکتا ہے، ترتیب کے ساتھ چیزیں کھا سکتا ہے. جیسے کبھی وہ کھجور کھا لے تو کبھی وہ تربوز کھا سکتا ہے ساتھ، کبھی وہ تربوز بھی نہ کھائے، لیکن کبھی وہ کدو بھی کھا سکتا ہے، کبھی وہ شلجم بھی کھا سکتا ہے، کبھی وہ چاول بھی کھا سکتا ہے. اسی طرح کبھی مچھلی بھی کھا سکتا ہے، کبھی گٹے کا گوشت بھی کھا سکتا ہے، اور پھر وہ کبھی دیسی مرغی یا بکرے کا گوشت بھی کھا سکتا ہے. لیکن اگر ایک انسان پرابلم میں ہے، اس کو کوئی بھی بیماری ہے، چاہے اس کو پیلا یرکان ہے، چاہے اس کو شوگر ہے، چاہے اس کو ہیپیٹائٹس سی ہے، چاہے اس کی باڈی میں ٹیومر ہے، لائپوما ہے، چاہے کولیسٹرول ہے، چاہے وہ گال بلیڈر میں سٹون ہے، دنیا کا کوئی بھی معاملہ ہے، اس میں پھونک پھونک کے قدم اٹھانا پڑے گا، ورنہ نوبت کہاں تک پہنچتی ہے ہمارے آنکھیں بند کر کے قدم اٹھانے سے یا منہ اٹھا کے کسی کی بات پہ بھی عمل کرنے سے نوبت ایڑیاں رڑ رڑ کے موت آنے تک پہنچتی ہے. کہ انسان اپنی زندگی جو گزارتا ہے وہ بڑی اذیت اور تکلیف میں گزارتا ہے. اور یاد رکھیے کہ جب انسان اذیت میں ہوتا ہے یا انسان کے جسم کے اندر پرابلم کا عنصر بڑھتا ہے تو وہ اپنے خدا سے بھی دور ہوتا ہے، کیونکہ تکلیف کی حالت میں انسان بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور اپنے اللہ کے ساتھ اٹیچ رہتے ہیں، ورنہ انسان تو اتنا کمزور ہے کہ تھوڑی سی تکلیف آتی ہے تو یہ بلبلا اٹھتا ہے. اب یہاں پہ جو آج کا چونکہ موضوع حریر کا ہے، اور حریر کے بارے میں بات جان لیجئے، اس کا مزاج خشک سرد ہے، اور یہ اپنی وجود میں کاربن رکھتی ہے، یہ ایسیڈیٹک ہے. اب تیزابیت اس کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. اگر آپ اس کا استعمال کریں گے تو آپ کبھی بھی اس سے فائدہ اس صورت میں نہیں اٹھا سکتے جب آپ کی باڈی کے اندر پہلے سے ہی تیزابیت موجود ہو اور کانسٹیپیشن ہو. اب ہم معاشرے کے اندر، اگر میں اپنے پچھلی جب سے میں طب کے اندر آیا ہوں اس کا جائزہ لیتے ہیں، پورے ایک 18 سال کا ایک میں گھماتا ہوں، جائزہ لیتا ہوں، نظر گھماتا ہوں کہ میں نے 18 سال کے اندر جتنے بھی پیشنٹس آج تک اٹینڈ کیے ہیں، شاید اکا دکا لوگ ہوں گے، کچھ چند مطلب یوں انگلیوں پہ گن سکتے ہیں کہ جن کا مزاج اس کنڈیشن میں ہوگا کہ ان کو حریر جیسی چیزوں کی ضرورت پڑے گی. میں نے زندگی میں حریر سے شاید میں زیادہ ڈرتا ہوں. گندک آملہ سار جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ زہر ہے، میں اس سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ میرے حریر سے ڈرنے کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کے جو بیسک موسم کے لحاظ سے مزاج دیکھیں تو لوگوں کے زیادہ تر مزاج خشک سرد مزاج ہیں، مور دین 90% آپ کہہ لیں، 90%، جس کے لیے بہت ساری جو علامات ہمارے سامنے ہوتی ہیں، جس میں یورک ایسڈ سے لے کے کانسٹیپیشن سے لے کے فشر سے لے کے جسم میں خارش ہونے سے لے کے جس میں سورائسس بھی شامل ہے، جس میں پائلز بھی شامل ہے، بہت سارا کچھ ہے جو مطلب اگر میں فہرست گنوانی شروع کروں تو وہ بہت لمبی چوڑی فہرست بن جائے گی. بہرکیف حریر کا استعمال کبھی بھی آپ معالج کے، اور وہ بھی وہ معالج جو مستند معالج ہو اور آپ کو اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر کوئی شبہ نہ ہو، آپ کو یقین ہو کہ آپ کا جو فیصلہ ہے، آپ نے جو طبیب پکڑا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. کیا صرف ایک گولڈ میڈلسٹ حکیم بن جانے سے، معذرت کے ساتھ میں کسی بھی حکیم کے اوپر میں انگلی نہیں اٹھا رہا ہوں، لیکن کسی بھی حکیم کی گولڈ میڈلسٹ بن جانے سے یا کسی بھی حکیم کے پروفیسر، کسی کالج کا پروفیسر بن جانے سے کیا وہ اس پہ سٹمپ لگ جاتی ہے کہ کیا یہ بندہ آپ کے لیے جو چیزیں ترتیب دے رہا ہے یہ بالکل پرفیکٹ ترتیب دے رہا ہے؟ یا کسی بھی ڈاکٹر، کوئی بھی MBBS ڈاکٹر ہے، کوئی بھی
کیا اس کے جو فارمولیشن ترتیب دے رہا ہے کیا اس کے ترتیب دینے سے آپ کے مسائل حل ہو رہے ہیں؟ نہیں ہو رہے۔ تو بنیادی طور پہ پھر غلطی تو ہو رہی ہے نا، جہاں بھی ہو رہی ہے کہ آپ کو صحیح ڈائیگنوز نہیں کیا جا رہا، آپ کی پرابلم کو نہیں سمجھا جا رہا۔ تو جو ہریڈ ہے اس کا استعمال صرف اس صورت میں کریں کہ جب آپ کا مسکولر سسٹم کے اوپر دباؤ کی ضرورت ہو اور آپ کی باڈی میں رطوبات زیادہ موجود ہوں، حرارت کی کمی ہو اور رطوبات بھی موجود ہوں اور آپ کے جسم میں تیزابیت کا لیول بہت کم ہو چکا ہو۔ ایسی حالت میں اگر آپ ہریڈ کا استعمال کرتے ہیں تو ہریڈ ایک ایسی چیز ہے کہ جو خشک سرد مزاج رکھنے کے ساتھ ساتھ یہ انسان کے جسم میں جو رطوبات ہوتی ہیں ان کو خشک کرنے کا باعث بنتی ہے۔ جب آپ کے جسم میں رطوبات خشک ہوتی ہیں تو پھر آپ جگر کو گرم کر کے جسم میں ہیٹ پیدا کر سکتے ہیں، کیونکہ جسم کے اندر اگر ڈائریکٹ رطوبات ہوں گی تو آپ اپنے جسم میں حرارت پیدا نہیں کر سکتے، کیونکہ رطوبات کا خشک ہونا حرارت کے بڑھنے کی دلالت کرتا ہے اور اس کے لیے جسم کے اندر خشکی پیدا کرنا ضروری ہے ایک مخصوص وقت کے لیے، لیکن اس کا تعین ایک عام انسان نہیں کر سکتا۔ معاشرے کے اندر ہریڈ جیسی چیزوں کی ضرورت ہمیں نہیں ہے۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔